अस्सलाम वालेकुम। शराय दस्तूर से मैं हूं अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ। आज दो तीन खबरें हैं। एक तो ये कि मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं, उस पर समाअत हुई और इमरान खान के वकील उज़ैर नज़ीर भंडारी के आर्गूमेंट्स जारी हैं और इस दौरान में जज साहिबान की तरफ से खासी ऑब्जर्वेशंस आईं। दूसरा जो अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि अख्तर हुसैन जो पाकिस्तान बार काउंसिल के नामजद रुकन हैं जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया और उसकी वजूहात वो क्या बताते हैं अपने इस्तीफ़े के अंदर। और तीसरी जो है बात वो यही कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी ने नज़र अब्बास डिप्टी रजिस्ट्रार तौहीन अदालत केस में 27 जनवरी को जो हुक्मनामा जारी किया था, जो फ़ैसला दिया था, जो जजमेंट जारी की थी, जिसमें चीफ जस्टिस, जजेस कमेटी और आइनी कमेटी के अरकान को तकरीबन कहा था कि इन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की है, जुडिशल ऑर्डर की, और फुल कोर्ट उस हवाले से मामला चीफ जस्टिस को भिजवाया था। तो इन तीनों पर बात करते हैं। मेरे साथ होंगे जनाब नासिर इकबाल साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, जनाब जहज़ेब अब्बासी साहब और तैयब बलोच साहब। तो नासिर साहब, पहले तो शुरू करते हैं कि जो जुडिशल कमीशन के रुकन हैं अख्तर हुसैन शाह, वो अख्तर हुसैन साहब, वो कहते हैं कि जो अदलिया में हालिया अपॉइंटमेंट्स हुई हैं उसके वजह से वो जो है वो कुछ अनकम्फर्टेबल फील कर रहे हैं, तो वो इस्तीफ़ा देते हैं। क्यों, क्या और क्या वजूहात हैं? शुक्रिया क़य्यूम साहब। माइक ज़रा करीब कर जी। अख्तर हुसैन साहब का ये कहना है कि जैसे अभी ट्रांसफ़र हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरफराज डोगर साहब की, जो लाहौर हाई कोर्ट से हैं। चलो, उनकी ट्रांसफ़र तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न के तहत हुई है, उसमें कोई उनको प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वो कहते हैं कि जो ये एक्टिंग चीफ जस्टिस उनको बनाया गया, फिर उनकी सीनियरिटी डिटरमिन हो गई और उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस तरह लेके आया कि एज ए टू पनिश अदर जजेस ऑफ द हाई कोर्ट। तो कहते हैं ये एक्सेप्टेबल नहीं है। फिर बिसाइड ये कि मैंने उनका ये कहना है कि जुडिशल कमीशन में ये महसूस किया जा रहा है कि एग्जीक्यूटिव की जो मतलब इट इज़ मोर टिल्टेड टुवर्ड्स एग्जीक्यूटिव, यानी एग्जीक्यूटिव की तरफ इसका झुकाव ज़्यादा चला गया। इसलिए ये आपसे कोई बात हुई या रेजिग्नेशन में ये कहा? ये रेजिग्नेशन में नहीं, ये मेरे से बात हुई थी। अच्छा, सुबह बात हुई थी। हाँ। तो मैं उनसे तफसीली सी बात की थी। दूसरा, उन्होंने उनका ये कहना था कि मैं बार की आवाज़ को रिप्रेजेंट करता हूँ। अच्छा। तो लेकिन मैं ये महसूस कर रहा था कि इस आवाज़ को नहीं सुना जा रहा, और जो है जो चाह रही है एग्जीक्यूटिव वो मन मानी कर रही है, और जो है वो जिसको चाहती है उसको एलिवेट कर दिया जाता है। और जो बहुत सारी मेरा मतलब उनसे खुश नहीं हूँ, बहुत सारी एलिवेशंस ऐसी हैं जो मैं नहीं चाहता था लेकिन हुई हैं। लेकिन बेसिकली उनका जो इशू वही है जस्टिस सरफराज डोगर साहब की एक्टिंग चीफ जस्टिस बनने की जो इशू बना था। तकरीबन 36 के करीब हाई कोर्ट्स के अंदर अपॉइंटमेंट्स हुई और 7 के करीब अपॉइंटमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई। और अख्तर हुसैन साहब जो हैं वो एक तवील अरसे से जुडिशल कमीशन के मेंबर थे। तो अचानक से ये सब कुछ क्यों, जबकि 8 अगस्त को मेरे ख्याल उनकी मुद्दत जो है वो ख़त्म होनी थी और उसके बाद कोई और ने आना था। तो वो क्या कहते हैं कि शब को मैं खूब सी पी, सुबह को तौबा कर ली, रिंद के रिंद रहे, हाथ से जन्नत ना गई। वो वाली सूरत हाल नहीं लग रही है आपको? ये देखिए, अब इसके बारे में तो कहना, देखिए पर्सनल रीजंस भी हो सकती हैं, लेकिन बहरहाल बज़ाहिर उनसे जो मेरी गुफ्तगू हुई है उससे वो यही लग रहा था कि वो डिसहार्टेड है, वो खुश नहीं है जुडिशल कमीशन अंदर कुछ और बात लगती है मुझे। हाँ, तो बार की पॉलिटिक्स इज समथिंग एल्स। और फिर देखिए, कल जो बार की पॉलिटिक्स में जो कल इलेक्शन हुए हैं, जो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन में जो रिज़ल्ट्स आए हैं, जो रावलपिंडी बार, उससे कुछ लोगों को इनकरेजमेंट भी मिली है। मुझे बज़ाहिर कॉन्फिडेंस लोगों ने से उससे हासिल की है। लग रहा है कि वो ये कहते हैं कि आपको ये अपना इंटरनल इनका ग्रुप का जो मामला वो लगता है। अब्बासी साहब, आपको क्या लगता है? सिद्दीकी साहब, एक तो जो कल का इलेक्शन हुआ है उस पर मैं सिर्फ एक जुमले में ये बयान करूँगा कि जहाँ पे इलेक्शन जब हारा जाता है तो कहते हैं जी कि धांधली हुई है, और जब जीतते हैं तो कहते हैं 26वीं तरमीम को वकला ने मुस्तरद कर दिया है। तो जहाँ पे अख्तर हुसैन साहब का व्यू है
تو وہ اس کا اظہار جوڈیشل کمیشن میں بھی کرتے رہے ہیں. انہوں نے کی تھی عامر فاروق صاحب کی, انہوں نے مخالفت کی, یہی اس کا طریقہ کار ہے. لیکن اپوائنٹمنٹ کے معاملے کے اوپر میرے خیال میں زیادہ اگر کوئی بڑی ریزن ہے کہ یہ اپوائنٹمنٹس کیوں ہوئی ہیں تو اس میں بدقسمتی سے ہمارے جوڈیشل کمیشن کے جو 4 ممبران جو بائیک آؤٹ کسی صورتحال پہ چلے گئے اس کی وجہ سے ہوا. اور اس بات کا اظہار چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جو ہمارے ساتھ صحافیوں کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی اس میں بھی انہوں نے اس بات کا کھل کے اظہار کیا کہ اگر وہ ممبران بیٹھے رہتے تو صورتحال مختلف ہوتی. نمبر 1. نمبر 2, اب ایک چیز لکھ دی گئی ہے کہ بائی میجورٹی فیصلہ ہوگا, تو یا تو پھر اس کو پارلیمنٹ ہی تبدیل کر سکتا ہے جی, تو اگر نہیں ہے تو طریقہ کار تو یہی ہے جی. تو اختلاف یہی ہے, کیونکہ جو میں نے بات کی ہے اختر حسین صاحب سے, وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا ویو یہ ہے کہ آپ ہائی کورٹس میں ججز کے لیے جو ہے وہ 40 50 ناموں کے اوپر غور کرنے کے بجائے جو ہے وہ ایک کوئی اسپیسیفک کرائٹیریا ہونا چاہیے, اتنے زیادہ نام نہیں ہونے چاہیے. تو یہ تو پھر رولز میں ہمیں معلوم ہے کہ یہ ساری چیزیں ایڈ ہوئی ہیں, اور یہ پہلا آئیڈیا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا تھا, جیسے چیف جسٹس ہائی کورٹ والا معاملہ تھا. اب یہ دیکھیں نا, جو ان کا استعفیٰ ہے وہ اس کی اگر اردو ٹرانسلیشن یہ ہے کہ پاکستان بار کونسل نے مجھے آئین پاکستان 1973 کے آرٹیکل 175A(2)(4) کے تحت 3 مرتبہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا رکن نامزد کیا, اور میں اپنی ذمہ داریاں اپنی بہترین صلاحیتوں کے مطابق انجام دیتا رہا. تاہم حالیہ عدالتی تقرریوں سے متعلق تنازعات کی بنا پر میں مزید کام جاری نہیں رکھ سکتا, لہٰذا میں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی رکنیت سے مستعفی ہوتا ہوں اور اپنے اس استعفیٰ کی نقل پاکستان بار کونسل کو ارسال کر رہا ہوں تاکہ آئین پاکستان 1973 کے تحت میری جگہ نیا رکن نامزد کیا جائے یا مقرر کیا جائے. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے معزز اراکین کی خدمت میں اسلام پیش کرتا ہوں اور آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں عدلیہ اور جمہوری اداروں کی ترقی اور خود مختاری کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھوں گا. اور آگے پھر وہ انہوں نے سی کیا ہے, چیئرمین پاکستان بار کونسل جو ہے ان کو کہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ پر اعتماد کیا, میری پوری مدت کے دوران تعاون فراہم کیا. آپ سے درخواست ہے کہ آئین کے مطابق میری جگہ نیا رکن نامزد کر دیں. تو کافی طویل وقت رہے ہیں, تین ٹرمز میں اختر حسین صاحب رہے, اور اب ٹھیک ہے ان کا ایک ویو ہے, اگر اس کو کنٹینیو نہیں کرنا چاہ رہے تو اب 2 دن بعد بدھ والے دن کہا جا رہا ہے کہ اجلاس 26 فروری کو, تو اس میں کوئی تو آپ کا پسندیدہ امیدوار کون ہے آپ کے ذرائع کے مطابق؟ پسندیدہ تو غیر نہیں ہے, لیکن ذرائع تو یہ احسن بون صاحب کے بارے میں بتا رہے ہیں. احسن بون صاحب کا نام لیا جا رہا ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اختر صاحب نے کیوں استعفیٰ دیا؟ کیا ایسا ہو گیا تھا؟ 36 اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں ججز کی 7 سپریم کورٹ میں, اور اس سے پہلے بھی بہت ساری جو ہے وہ 2 سال تک وہ رہے. ایک مشہور بات ہے, وہ کہا جاتا ہے کہ جو چیز نظر آ رہی ہوتی ہے معاملات ویسے نہیں ہوتے, پس پردہ کچھ اور چیزیں بھی ہوتی ہیں. اور اس میں انہوں نے جسٹس سرفراز ڈوگر کی اپوائنٹمنٹ, اس میں تو ان کا کردار ہی نہیں تھا, وہ تو صدر مملکت نے اپنا اختیار استعمال کیا, جوڈیشل کمیشن کا اختیار نہیں تھا, اس پہ ٹھیک ہے ان کا اعتراض تھا. لیکن انہوں نے یہ ضرور کہا تھا جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ کے اندر کہ اس وقت تک جب تک سینیورٹی کا معاملہ نہ ہو جائے عامر فاروق صاحب کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہی رکھا جائے. دوسرا اس بنیاد پہ انہوں نے مخالفت کی تھی. دوسرا یہ تھا کہ مستقبل میں یہ معاملہ آتا, ٹھیک ہے, صاحب ذرا قائم مقام تھے جسٹس سرفراز ڈوگر, اب وہاں پہ پرماننٹ چیف جسٹس کا اپوائنٹمنٹ تو ہونا تھا یا ہوگا, تو وہ جب یہاں پہ آتا تو وہ پھر کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ ہمارے بہت سارے دوست یہ خوشیاں منا رہے تھے, وہ ووٹ کیلکولیٹ کر کے بیٹھے ہوئے تھے کہ جو ہے اختر حسین جو ہے وہ ووٹ نہیں ڈالیں گے جسٹس سرفراز ڈوگر کا اگر آتا ہے نام وہ 3 میں سے, تو وہ تو کنسیڈر نہیں ہوا, وہ تو ریجیکٹ ہو گیا. سپریم کورٹ تو کنسیڈر نہیں ہوا. نہیں, سپریم کورٹ نہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے اگر وہ چیف جسٹس کا میٹر آنا ہے نا مستقل کے لیے, تو اس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اختر حسین صاحب جو ہے وہ ان کو ووٹ نہیں کریں گے, اور یوں حکومت جو ہے وہ سبکی میں چلی جائے گی, اور بہت ساری چیزیں تھیں. لیکن ہم اگر حقائق دیکھیں تو یہ تو ساری چیزیں منظر عام پہ ہیں, لیکن اختر حسین صاحب جو ہے ان کی تھوڑا صحت کا اصل ایشو ہے, پھر وہ ان کی جو اہلیہ ہیں ان کی بھی وفات ہوئی, اور نہیں وہ تو ٹھیک ہے, انہوں نے یہ نہیں لکھا پرسنل ریزن, انہوں نے کہا عدلیہ میں ہونے والی تقرریوں سے پیدا ہونے والے تنازعات کے باعث. سامنے تو یہی ہے نا. لیکن میں اگر آپ کو بتاؤں, ایک موقع یہ تھا کہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہو رہا تھا, اس میں کانسٹیٹیوشنل بینچ کو توسیع دینا تھی, یاد ہے آپ کو, تو اس میں بڑی مشکل سے اختر حسین صاحب کو وایا ویڈیو لنک مینیج کیا گیا, اور اس وجہ سے نہیں مینیج
रहे नहीं, नहीं, no, आप उस वक्त समझ नहीं उनकी ना, अहलिया बीमार थी। अहलिया बीमार थी, वो तो- अवेलेबल नहीं थे, उनकी अवेलेबिलिटी, हाँ हाँ, हाँ, वो अवेलेबिलिटी उनकी बनाई गई ताकि वोट जो है पड़े। जहाँ से तो ये अब्बासी सारी साहब कह चीज़ें- रहे हैं कि वो थे, वो क्योंकि वो वीडियो लिंक पे थे, अपनी थे। अहलिया की बीमारी के बायस वो वीडियो लिंक पे राब्ता मुनक़ता हुआ था, तो ये किया हाँ, गया वो था। मैनेज मैं ये कह रहा हूँ कि उनको अवेलेबिलिटी बनाई गई ताकि वो अपना वोट जो है वो कास्ट कर सके। तो वो फिर इनके वोट से जुडिशल कमीशन को 6 माह के लिए एक्सटेंशन मिला। तो बहरहाल ये जो है अब 3 साल साहब 3 टर्म वो रह चुकी है। तो ठीक है, अब कोई नया आएगा तो नए में से उन्होंने तो बता भी दिया नाम कि हसन भून साहब आ रहे हैं, तो ऐसी सूरत हाल में हमें अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। ठीक है, नासिर साहब, मिलिट्री कोर्ट्स का मिलिट्री कोर्ट्स केस, सिविलियन के कोर्ट मार्शल का केस, आज हसन अजहर रिजवी साहब की जानिब से बड़े रिमार्क्स आए। और उज़ैर नज़ीर भंडारी साहब ने कहा कि उनके जो मुवक्किल हैं इमरान खान, उन्होंने तो माज़रत भी की और कहा कि जो ज़िम्मेदार है उनको सज़ा भी दी जाए। जबकि हसन रिजवी साहब ने उन्होंने कहा कि 71 से पहले के भी वाक़या थे, इस तरह से हो रहा था, और फिर अब किसी गवर्नर, किसी सियासी लीडर या उस पर हमला नहीं किया गया किसी थाने पे, बल्कि ये फौजी इंस्टॉलेशन को टारगेट किया गया और बैक वक्त तकरीबन 200 से ज़्यादा मुकामात वहाँ पर। किस तरफ जा रहा है ये कोर्ट्स वाला केस, जो इंटर कोर्ट अपीलों का? देखें, और उज़ैर नज़ीर भंडारी साहब कितने कामयाब हुए? देखिए, हुसैन भंडारी साहब से किसी ने ऐसी मजाक में ब्रेक में कहा था कि उन्होंने आपकी बात तो मानी नहीं है, आपके लिए डिफ़िकल्टी क्रिएट करनी है, तो फिर आप क्यों आर्गूमेंट कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा था कि वो एक ख़ास मछली होती है जो करंट्स के अगेंस्ट चलती है, ट्राउट। तो मैंने तो उस अगेंस्ट चलना है। मैं कोशिश करता रहूँगा, वो समझे ना समझे, मैं उनको कोशिश करता रहूँगा समझाने की। तो वो एक अपनी अटेम्प्ट कर रहे हैं। लेकिन दूसरी जो जस्टिस आपने बात की, सैयद हसन अजहर रिजवी साहब ने, जो जस्टिस सैयद हसन रिजवी साहब हैं, जो उन्होंने ऑब्जर्वेशन दी थी कि पॉलिटिकल पार्टी को अगर कोई ग्रीवेंस है या उनको कोई शिकायत है, तो बजाय इसके कि वो जो है पुलिस स्टेशन, मतलब एक उन्होंने मिसाल दी, पुलिस स्टेशन या किसी सियासतदान या उनके खिलाफ उस पर गुस्सा उतारें, वो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस के खिलाफ उनको अटैक करी। ये एक बड़ा ख़तरनाक ट्रेंड है, और अगर इसको ना रोका गया तो ये मुस्तकबिल में मुल्क में अनारकी पैदा कर देगा, जो कि ये किसी के मतलब मुल्क के लिए कोई इतनी अच्छी चीज़ नहीं है। और उसके अलावा भी जस्टिस इमाम गजाली का कॉल भी है ना नाज़िर साहब के 1 साल की तवाइफुल मुल्की या अनारकी जो है वो 100 साला जबरियत से बदतर है। बिल्कुल। जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब ने भी एक बात की कि देखें, हम हर अक्यूज़ की ना फंडामेंटल राइट्स की तो बात करते हैं, हमेशा करते हैं। जब भी इस तरह के मिलिट्री कोर्ट्स का केस आ जाए या कोई भी केस आ जाए, तो सबसे पहले जो ये बात की जाती है कि जी अक्यूज़ की फंडामेंटल राइट्स हैं। लेकिन जो विक्टिम्स हैं, जिन्होंने वो टेररिज्म सफ़र की है, उनके फंडामेंटल राइट्स का कोई जिक्र ही नहीं होता। वो ये कहता है कि देखें, आपके सामने बलूचिस्तान के हालात हैं, आपके सामने केपी के हालात हैं, और इनमें जो हालात हैं उसकी वजह से इसका स्पिल ओवर दूसरे प्रोविंसेस में भी हो रहा है। और हम जो हैं वो पाकिस्तान एक डिफरेंट सर्कमस्टेंसेस में रह रहे हैं, और हम यहाँ टेररिज्म नहीं ख़त्म हो रही, यहाँ इंसर्जेंसी से हम बाहर नहीं आ पा रहे। तो कुछ तो करना है, फंडामेंटल राइट्स का सेफ गार्ड होना ज़रूरी है, लेकिन कोई तरीका तो होना चाहिए। हमने तो कॉन्स्टिट्यूशन के ठीक है, इसी से गाइडलाइन लेनी है ना, तो हमेशा जो है इन्वोक हो जाती है फंडामेंटल राइट्स के मुताबिक। लेकिन हम जज हैं, आप ऑफिसर ऑफ द कोर्ट हैं, आप ये भी तो देखें ना कि इसका इस्तेमाल तरीके से हो, दोनों के हुकूक को हमने देखने हैं। तो लेकिन ये बात उन्होंने मानी। जस्टिस अफगान साहब ने ही कहा कि ये जो सामने हमारे पास केस है, ये फर्स्ट इंप्रेशन का केस है। वो ठीक है कि FBLE केस में बहुत कुछ डिस्कशन हो चुकी है, शेख लियाकत अली में बहुत कुछ डिस्कशन हो चुकी है, और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन में सब कुछ हो चुका है, सिंध हाई कोर्ट बार में सब कुछ डिस्कशन हो चुकी है। लेकिन जो ये मामलात हैं, आइन के ज़रिए फौजी अदालतें एक सनसेट क्लॉज के साथ बनाई गई थी, लेकिन ये जो मामलात हैं, ये बिल्कुल एक नया ये इम्प्रेशन पहला है। क्योंकि जस्टिस उज़ैर भंडारी साहब वो बार बार यही कह रहे थे कि देखें, ये जितने भी मामलात हैं, इसमें उन्होंने मिलिट्री कोर्ट में अगर सिविलियंस के ट्रायल की बात की है या आर्मी एक्ट में अमेंडमेंट की है, तो उसमें उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन कवर भी दिया है। इधर कोई कॉन्स्टिट्यूशन कवर नहीं है। तो इसलिए आपको ये देखना पड़ेगा, ये बहुत अहम चीज़ है कि आप फंडामेंटल राइट्स को जस्ट लाइक दैट इग्नोर नहीं कर सकते।
جمال مندوخیل صاحب اور امین الدین خان صاحب. امین الدین خان صاحب نے آج یہ کیوں کیا کہ سارا ملبہ ہم پہ ہی نہ ڈال دیں. یہ تو دیکھیں میں تو کہہ رہا ہوں کہ پہلے دن سے کہ یہ سارا ملبہ ہم پہ آ جائے گا. یہ بڑی انٹرسٹنگ آبزرویشن آج جسٹس امین الدین خان صاحب نے دی ہے ہاں. کہ ہمیں تو لگتا ہے آخر میں یہ کہہ دیا جائے گا کہ جی یہ سارا قصور یعنی اسی بینچ کا ہی ہے. تو اس کا بیک گراؤنڈ تو بہرحال ہم جانتے ہیں صدیقی صاحب, وہ جس طرح پہ یہاں پہ وکلاء کی جانب سے اس کیس کو ڈیلے کیا جاتا رہا. لیکن جو عمران خان کے وکیل کا یہ آرگیومنٹ کہ آرٹیکل 245 کے تحت ہی ان دی ایڈ آف سول پاور فوج کو جب بلایا جاتا ہے تو فوج کو عدالتی اختیارات نہیں دیے جاتے, اس سے 245 کے تحت آرٹیکل 245 کے تحت اس سے عدالت کوئی بہت زیادہ کنونسنگ مجھے نظر نہیں آئی. لیکن ہاں یہ آرگیومنٹ عزیر بنڈاری صاحب کا ضرور ہے کہ اب آرمی ایکٹ میں کچھ سیکشنز ایسے ہیں جو سویلین کے ڈال کے اگر آپ نے اس کو پرمیشن دے دی کہ ٹرائل شروع کر دیا جائے سویلین کا بھی, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ مستقبل میں کچھ مزید سیکشنز بھی آرمی ایکٹ میں ایڈ کر دیے جائیں. تو اس پہ بینچ کی جانب سے بہرحال یہی بات کہی گئی کہ جب کوئی معاملہ ہمارے سامنے کسی سٹیج کے اوپر آئے گا تو ہم تب دیکھیں گے. ایک اور ڈسکشن ہوئی کہ جو ہمارے پرائم منسٹرز ہیں وہ 5 سال پورے کیوں نہیں کرتے. وہ ہوا یہ کہ جب یہ ڈسکشن ہو رہی تھی کہ ایگزیکٹو آرڈرز جو ہیں کیا عدالت اس کو جائزہ لے سکتی ہے یا نہیں لے سکتی, تو اس پہ جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے ایک سوال پوچھا. انہوں نے کہا کہ فرض کریں اگر پرائم منسٹر ایک ایگزیکٹو آرڈر اگر جاری کر دیتے ہیں تو کیا اس کو عدالت اسٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے. عزیر بنڈاری صاحب نے کہا ہاں جی بالکل کر سکتی ہے. تو پھر اس پہ جسٹس امین الدین خان صاحب نے کہا, انہوں نے کہا ویسے ہمارے ہاں 5 سال تو کسی بھی پرائم منسٹر نے پورے نہیں کیے. جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے کہا کہ کوئی ایسا بہادر پرائم منسٹر نہیں آیا جس نے 5 سال پورے کیے ہوں. تو اس پہ عمران خان کے وکیل نے جواب دیا, انہوں نے کہا جی یہاں پہ جو ہمارے صدر ہیں وہ تو 5 سال سے بھی زیادہ وقت گزار کے گئے ہیں, یعنی جو فوجی عامروں کی بات انہوں نے ہاں کہی. ماشاء اللہ. تو اس وجہ سے جمال مندوخیل صاحب نے کہا ہاں ہم نے بھی تو ان مارشلاؤں کو جو ہے توثیق کیا ہے, عدالتوں نے بھی تو اس ان کی توثیق کی ہے. پھر اس کے بعد ایک آبزرویشن جسٹس حسن نظر رضوی صاحب کی جانب سے یہ ضرور آئی, وہ گڈ ٹو سی یو والی جو کورٹ تھی ہماری 9 مئی جی عمر عطا بندیال صاحب 11 مئی کو جو جی انہوں نے کہا کہ 9 جس مئی میں ہماری آڈیو بھی لیک ہوئی تھی کہ عمران خان نے کیا 9 مئی کے واقعات کی کبھی مذمت کی ہے. تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ جو تحریری جواب عمران خان نے سپریم کورٹ کو اس بینچ کے سامنے جمع کروایا تھا اس میں باقاعدہ انہوں نے جو ہے وہ مذمت کی تھی. حالانکہ صدیقی صاحب یہ میں اور آپ بھی جانتے ہیں کہ وہ جو مذمت ہوئی تھی اس کے لیے ہمارے ججز نے کتنی کوششیں کی تھی کہ کسی نہیں کی تھی انہوں نے مذمت نہیں کی, اس میں بھی نہیں کی, ریٹرن میں لیکن 3-4 دفعہ ان سے پوچھا گیا تھا. جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بھی کافی کوشش کی, جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے بھی, جسٹس محمد علی مظہر صاحب بھی تھے. انہوں نے تو بار کی تھی کہ یہ جو آپ کو فیسلٹی ملی, یہ فیسلٹی جو آپ کو ملی ہے یہ ہر ایک کو حاصل نہیں ہے اور اس کو اویل کریں. یہ آپ کو مطلب آپ یو آر سپر. اور اطہر من اللہ صاحب نے تو کہا تھا ہم نے ایکسٹرا آرڈنری ریلیف دیا, ایکسٹرا آرڈنری ریلیف دیا لیکن عمران خان صاحب نے بالکل مذمت نہیں کی تھی. اور لیکن ابھی میں اگر کوٹ اینڈ کوٹ اگر آپ کو بتاؤں نا صرف انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں تو حراست میں تھا, مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے باہر کیا ہوا. نہیں صرف یہ نہیں تھا, انہوں نے کہا میں حراست میں تھا, مجھے انہوں نے جس طریقے سے پکڑا اس کا ریئیکشن تو پھر یہی آنا تھا. بات یہ ہے یہ ریئیکشن آنا تھا اور وہ ریئیکشن آیا. آج جو جسٹس حسن نظر رضوی کے جو اوورال ریمارکس ہیں, یہ جو تحریک انصاف نے خود بانی پی ٹی آئی نے بھی یہ کہا کہ یہ جو فالس فلیگ ہوا 9 مئی والا, آج وہ اٹھا کے انہوں نے باہر پھینک دیا. بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ منظم طریقے سے انہوں نے, دیکھیں ناصر بھائی پولیٹیکلی میں ان چیزوں کو دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کی اوورال ہماری پولیٹیکل ہسٹری کے اندر پہلی دفعہ بانی پی ٹی آئی نے شہید ارشد شریف کے جنازے کو بنیاد بناتے ہوئے, ان کے لاشیں کو بنیاد بناتے ہوئے انہوں نے لانگ مارچ کیا اور پنڈی کی طرف گئے, اسلام آباد کی طرف نہیں آئے تھے جس میں انہوں نے وہ گولیاں سولیاں یہ سارا کچھ تھا. اور ہماری آرمی چیف کی جو اپوائنٹمنٹ ہے فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان, وہ اپوائنٹمنٹ کو انہوں نے متنازع بنانے کی کوشش کی. پہلے کوشش تھی کہ یہ نہ ہو, میرا جنرل فیض ہی آرمی چیف بنے, پھر اس کو متنازع بنانے کی انہوں نے کوشش کی اور کہا کہ ہمارا پڑاؤ پنڈی کی طرف ہے. وہاں سے یہ اٹیمپٹ شروع ہو گئی اور پھر وہ تحریک انصاف کے وہ جو قائدین جو ثانیہ 9 مئی والے میٹر پہ بہت سارے بعد میں پکڑے بھی گئے تھے, تو انہوں نے جو بعد میں نیشنل پریس کلب ایک بن چکا تھا, یہاں پہ آ کے پریس کانفرنس کر رہے تھے, تو انہوں نے اس چیز کو مانا کہ پی ٹی آئی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے
अंदर ये चीज़ तय हो गई थी कि अगर बानी पीटीआई को जो है पकड़ा गया तो उसका रिएक्शन किस तरीके से देने और क्या कुछ करना है। फिर अंदर की बात मैं आपको बताऊं कि जो ये तो आपकी इंफॉर्मेशन है ना, मेरी लेकिन इंफॉर्मेशन के अलावा वही बात हो रही है ना, जनरल फैज से भी तो अभी वो आम लोग हैं, लेकिन जनरल फैज से भी तो ये चीज़ है कि सानिया 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात में भी वो गठजोड़ और वो चीज़ें हैं ना, तो ये सारा कुछ जो है इन्होंने जानबूझ के ये सब कुछ किया। और खान साहब ने अभी तक इस हवाले से कोई मजम्मत नहीं की। भंडारी साहब ने कहा कि जी वो जो पटिशन है उसमें सीएमए में भी आप देख लेंगे कहीं पे है, कहीं पे मजम्मत नहीं है हमारे उस नहीं, उन्होंने कहा कि ना सिर्फ ये मजम्मत की है बल्कि कहा कि जो जिम्मेदार उनको सजा भी दी जाए। वो तो अपने ब्लॉग्स के अंदर भी कहते हैं। हाँ, वो लोग फिर वो अच्छा यू टर्न भी कर जाते हैं। अब आ जाते हैं ना, पूछा उनसे हाँ कि आपकी क्या राय है 9 मई के वाकयात के ऊपर, तो उन्होंने कहा बिल्कुल ये काबिल मजम्मत है। उन्होंने खुद भी आज भी कहा ओपन कोर्ट में, हाँ। जो इमरान खान के वकील हैं। तो लेकिन ये मजम्मत की बुनियाद के ऊपर तो वायरस से वो नहीं हो ना, वो मुस्बत और मनफी, जैसे मोहम्मद अली मजहर साहब कहते थे कि हमने मुस्बत मनफी तो नहीं देखना, हमने तो आईनी हैसियत को परखना है कि उसके ऊपर परख के तो हमने अपना फैसला देना है। तो और चले इसी उसमें जो है वो एक और नाज़ा बड़ी हुकूमत ने आज एक आईनी दरख्वास्त क्या इंट्रा कोर्ट अपील दाखिल की है। वो डिप्टी रजिस्ट्रार नज़र अब्बास वाला जो मामला था, जिसमें वो कस्टम एक्ट का मामला, उसकी तशरीह का मामला, फिर उन्होंने डिप्टी रजिस्ट्रार के ज़रिए से उसको बकरी बना के और 26वीं आईनी तरमीम पर फुल कोर्ट की जो कोशिश थी उसके सारी, उसके ख़िलाफ़ आज वफाकी हुकूमत इंटर कोर्ट अपील दाखिल कर दी है। आज आपको याद होगा कि अटॉर्नी जनरल साहब ने हियरिंग के दौरान एक इंडिकेशन दी थी कि हम इसको चैलेंज भी करेंगे। हाँ, तो वो आज का कुछ अरसे बाद उन्होंने की है और वो ये चाह रहे हैं कि ये कौन, और इस पे खैर ऑर्डर तो आ चुका है। मोहम्मद अली मजहर साहब ने भी यही कहा था कि जितने भी आर्टिकल 184 के केसेस हैं वो हम ही सुनेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच। लेकिन वो ये चाह रहे हैं कि ये कोई कंक्रीट किस्म का कोई ऑर्डर आ जाए, क्योंकि वो समझते हैं कि वो ऑर्डर काफ़ी नहीं था जिस पे उन्होंने ये कहा था कि इस पे जो उसमें तो 13 और 16 जनवरी थी के वो ऑर्डर्स रिकॉल किए थे ना, हाँ, जिस पे उन्होंने ये कहा था ना कि और सुपर उनको स्ट्रक्चर वाइड एब इनिशियो करार दिया। सुपर स्ट्रक्चर जो इन ऑर्डर्स के ऊपर कायम है वो नहीं चल सकती, वो कोलैप्स होगी। तो लेकिन ये जो जहाज़ेब साहब ने भी इस पे कमेंट किया था कि ये कोई कंक्रीट ऑर्डर इस पे चाह रहे हैं ताकि ये हमेशा के लिए ये मामला असूल बन जाए, ख़त्म हो जाए, ताकि आइंदा कोई बेंच, कोई भी बेंच, ज़रूरी नहीं है कि कोई भी उसमें जजेस हों, वो दोबारा ये इशू उठाए ही ना दोबारा फ्यूचर में। नासिब इसमें बड़ी दिलचस्प बात यह है कि ये कंटेम्प्ट की इंट्रा कोर्ट अपील दाखिल की है उन्होंने, तो कौन सा बेंच सुनेगा ये? अब तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में आईनी बेंच सुनेगा या रेगुलर बेंच कोई बड़ा सुनेगा? देखें ये सवाल तो यही है ना कि क्योंकि जो इंट्रा कोर्ट वाला बेंच था वो देखें नहीं, नज़र अब्बास वाला बेंच जो वो है 6 रुकनी था, वो 6 रुकनी था और वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच नहीं था। जमाल खान हाँ, अलबत्ता जो कस्टम एक्ट का जो मामला है जिसके ऊपर ये सारा कहानी शुरू हुई थी वो आईनी बेंच के सामने है। तो ये इंट्रा कोर्ट, ये इंट्रा कोर्ट अपील है, तो ये रेगुलर बेंच ही बनेगा नासिर साहब कोई? देखिए ये तो आप बताएं, मेरे साहब आप ख्याल बता दें। में मेरे ख्याल में तो ये मामला आईनी बेंच को जाएगा। इसकी वजह ये है क्यों आईनी बेंच को जाएगा? देखिए ना, इसके अंदर उन्होंने नहीं ठीक है, लेकिन वो आईसीए में बेसिकली क्वेश्चन ये है कि जो रेगुलर बेंच ने ये तय करने की कोशिश ओवररीच की, जुडिशियल ओवररीच की ना, उस पे तो आ गया, तय करने की कोशिश की कि वो ये जो तशरीह जो है वो इंट्रा कोर्ट हम कर बेंच सकते जो हैं। है, इंट्रा कोर्ट अपील वाला बेंच जो है, उसने में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने बड़ी 191A और सब क्लॉज 5 जो है उसकी बड़ी वाज़ेह तशरीह कर दी है उस पे। जो अभी तक के जैसे जजेस कमेटियों के इजलास में भी जो डिस्कशन हुई या जो खतूत के ज़रिए जो चीज़ें सामने आईं, उसमें तो ये चीज़ तो इंतज़ामी साइड के ऊपर ये बात कही हुई है कि कोई आइनी या कानूनी तशरीह का जो मामला है इसको आइनी बेंच ही देखेगा। गो के 26वीं तरमीम में लिख दिया गया, उसके बावजूद छेड़छाड़ की गई। दूसरी जानिब जो जिस 6 रुकनी बेंच का आप हवाला दे रहे हैं, अभी तक उसका ऑर्डर नहीं आया, वो अभी जजमेंट रिज़र्व है उसकी। तो इसलिए मेरे ख्याल में ये एक तशरीह का मामला है, तो ये आइनी बेंच में ही जाएगा मेरी राय में। आपका नहीं, मेरा नहीं ख्याल है। आपका मेरा भी ख्याल है कि ये चूँकि कंटेम्प्ट का मैटर है तो कंटेम्प्ट के मैटर पे ना बेंच डिफरेंट बन जाता है। वो अब गो के बेंच वही था जिसमें आईनी बेंच के जज साहबान शामिल थे, तो वो तो हाँ कंटेम्प्ट तो सर ख़त्म इसलिए हो गई कि वो मामला
وہ ختم ہو گیا تھا توہین آپ عدالت یہ کہہ رہے ہیں نا کہ 13 اور 16 کے جو آرڈرز ریکال کیے ہیں وہ آئینی بینچ نے کیے تھے نا، ہاں، اور وہ ختم ہو گئے اور ہیں، وہ والا یہ نہیں ہوا تھا، تو ناظر بھائی میرا خیال یہی آئے گی 27 والا آرڈر جو ہے وہ لیکن چیلنج کیا ہے۔ دیکھیں اب اس کے اندر، ہاں کیونکہ اس میں بہت سارے نقطے انہوں نے اٹھائے ہیں۔ نکات کانسٹیٹیوشنل نکات تو ہیں، لیکن مجھے ناظر ایک اور خبر بھی ہے، اچھا ہاں مجھے فیلنگ آ رہی ہے کہ میں یہ فیل کر رہا ہوں کہ شاید وہ جو جسٹس جمال خان صاحب والا بینچ بنا تھا، جس میں ہی یہ اٹارنی جنرل نے یہ کہا تھا کہ ہم 27 جنوری والے پہ بھی جو ہے نا وہ انٹرا کورٹ اپیل دائر کریں گے، باقی وہ میٹر تو کانسٹیٹیوشنل بینچ کو چلے گئے، کسٹم والا اور 13 اور 16 کو انہوں نے فیصلے واپس لے لیے۔ یہ میرا خیال اسی بینچ جمال کے خان سامنے صاحب لگے گا، کے کیونکہ شاید 13 اور بینچ میں 16 کے لیے تو ناظر جازب ٹھیک کہہ رہا ہے، آئینی بینچ کے سامنے ہی جائے گا یہ۔ ہاں تو بہرحال دیکھتے ہیں، فیصلہ تو پھر ججز کمیٹی نہیں کرنا ہے نا کہ وہ کس کو بھیجتی ہے۔ آپ کو منصور شاہ صاحب کے والے سے ایک خبر ہے، جی جی گو کہ وہ خبر باہر سے ہے، کہیں سے میرے کسی ذریعے نے کہا، ناظر وہ اس طرح سے ادھر سے کوئی تصدیق نہیں ہو سکی ہے، لیکن ایک خبر پتہ چلے نہیں جھوٹی ہے تو پھر نہیں نہیں جھوٹی بوٹی کی بات نہیں ہے، خبر تو ہے نا، پتہ چلے پھر کوئی سعودی عرب جانا تھا اپنا منصور شاہ صاحب نے، لیکن ان کو چھٹی نہیں ملی، ابھی دوبارہ یہ جانا تھا، کچھ اس طرح کی خبر ہے۔ ابھی تو عمرہ کر کے آئے ہیں۔ نہیں وہ تو اس بہت پہلے گئے تھے تو عمرہ کرنے پابندی تو نہیں۔ چھٹیوں کا بھی آپ کو پتہ ہے نا، وہ ایک دفعہ تذکرہ ہوا ہے چیف جسٹس جائیہ صاحب نے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں، جب یہ بائیک آؤٹ کر کے وہ 6 چھٹیاں مانگ رہے تھے، ان کو 2 چھٹیاں الاؤ کی گئی، تو اس وقت بھی تو وہ پھر گئے نہیں۔ سنا سعودی عرب میں کوئی ایک کانفرنس تھی لا کے والے سے، تو اس پہ بھی چیف جسٹس جائیہ آفریدی صاحب کو جب انہوں نے اپنا موقف بیان کر کے اٹھنے کی کوشش کی تو چیف صاحب نے ان کو کہا آپ ذرا بیٹھیں، ذرا میری بھی بات سن لیں۔ تو میں مطلب آپ نے چھٹیاں مانگی، میں نے دے دی، لیکن آپ نے بھی کافی چھٹیاں کی ہیں، تو ہمیں تو کیسز جو ہے نا دیکھنے ہیں کہ کتنے ناصر کوئی شاہ صاحب کا چیمبر ممبر بھی تبدیل ہوا ہے۔ وہ تو قیوم صاحب ہم نے آپ کے پروگرام میں ڈسکس نہیں کیا تھا کہ وہ رینوویٹ ہوا تھا، آپ اسی کی بات کریں؟ اچھا مجھے نہیں پتا، آپ کے ہاں وہ تو بنا تھا نیا، ہاں وہ جو گرین رنگ والا، ہاں لیکن یہ بات تو آپ کو یاد ہوگی کہ چیف جسٹس صاحب نے بار بار کہا ہے کہ پینڈنسی بہت ہے اور یہ چھٹیوں کا، میرے جو کچھ ججز کام نہیں کر رہے جو ٹیکسیشن کے میٹرز دیکھا کرتے تھے، تو اور اسی وجہ سے میں نے جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب کو ہم یہاں لے کے آئے سپریم کورٹ میں۔ تو یہ اس کا کیا مقصد تھا جہاں سے، کیا مقصد تھا؟ یہی تھا نا کہ ہی از ناٹ سیٹسفائیڈ اور وہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی حل نکالا جائے۔ تو قیوم صدیقی صاحب سے میرا ایک سوال ہے، قیوم صدیقی صاحب، جی جی، چیف جسٹس صاحب سے کوئی جج چھٹی مانگے اور چیف جسٹس صاحب چھٹی نہ دیں تو جج صاحب پھر بھی جا سکتے ہیں؟ نہیں وداؤٹ اس کے، ایڈمنسٹریٹو ہیڈ تو چیف جسٹس صاحب ہیں نا، اب وہ ہے، اپنے اور پھر میں صدر پاکستان سے منظوری ہوتی ہے بایا چیف جسٹس جو ہے اور وہ چھٹی، اگر چیف جو ایڈمنسٹریٹو ہیڈ یہ لکھ دیں کہ آئی ایم ناٹ اپرووڈ، پھر کیا ہوگا؟ تو نہیں ہو سکتی۔ آپ بیرو چیف کی مرضی کے بغیر چھٹی نہیں کر سکتے، تو چیف جسٹس دیکھیں نا، شاہ جی چھٹی تو مانگ رہے ہیں تو چیف جسٹس کو چاہیے کہ ہاں بابا یہ پکی چھٹی۔ نہیں تم اتنے کیوں منصور شاہ صاحب کے، کے اب دیکھو شاہ صاحب کا وہ آرڈر بھی جو ہے نا وہ لگ گیا ہے، اور گورنمنٹ نے کہا کہ یہ جوڈیشل اوور ریچ کیا ہے انہوں نے، اور یہ ان کے پاس اختیار نہیں تھا، اچھا تو یہ تو سارا ناظر صاحب صاحب، وہ تو جوڈیشل پروسیس اور جوڈیشل پاور کو مس یوز اور ابیوز ہو رہی ہوئی ہے نا صدیقی صاحب، کسٹم ایکٹ میں۔ ایک اگر یہ بینچ یعنی کہ یہ جو میٹر جائے گا جس بھی بینچ میں جائے اور وہ بینچ یہ فیصلہ دے دیتا ہے کہ واقعی ہی جوڈیشل آؤٹ ریچ ہوئی ہے اور اوور ریچ ہوئی ہے، انہوں نے اختیارات سے تجاوز کیا ہے، اور اس پہ وہ بینچ وٹ جو بھی فیصلہ دے، لیکن یہ چیز ثابت ہو جاتی ہے، تو پھر کیا یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل میں جا سکتا ہے؟ نہیں، عدالتی فیصلوں کی بنیاد پہ تو نہیں جا سکتا، میں نہیں خیال ہے۔ مس کنڈکٹ کلیئر ہونا چاہیے۔ چلیں ناصر صاحب، اور مستقبل میں کیا ہو رہا ہے کچھ؟ مستقبل میں کل پھر ہیئرنگ ہے ملٹری کورٹ کی، ہمیں پھر آنا پڑے گا، پھر آنا، وہ تو کب تک کیس ختم ہوگا کچھ پتہ ہے؟ آج کیا کہہ رہے ہیں؟ فیصل صدیقی صاحب نے پوچھا تھا کہ کیا یہ کیس تھرسڈے تک چلے گا، تو جج جسٹس امین صاحب نے کہا تھا ہاں چلے گا، تو لگتا ہے کہ مطلب کہ ڈیلی چل رہا ہے نا، ہاں یہ تو چلے گا اگر ایسے ہی رہے۔ چلو تو باقی اب کون کون رہ گیا ویسے اس میں، اور آرگومنٹس کس کے فیصل رہ گئے؟ صدیقی صاحب رہ گئے ہیں، ہاں اور ہاں عابد زبیری صاحب بھی شاید ہیں، وہ بھی بولیں گے۔ پھر اس کے بعد آصف کو اعتزاز احسن صاحب نے کہا نہیں، وہ تو خود پٹیشنر ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ میں بھی کچھ
وہ تو تاریخی واقعات کھوسا صاحب دے بیان نہیں گئے. یہ میں کچھ تاریخی وہ واقعات پولیٹیکلی بیان اپنے کرنا چاہ رہے ہیں. منظرنامہ تو رکھنا ہے انہوں نے. اب نہیں، وہ لیکن تو ایک آئے بات نہیں تو نا. بتائیں نا کہ سردار کھوسا صاحب ان کو ریپرزینٹ کر چکے ہیں، اور جو دوسرے ہیں عزیر اپنا بھنڈاری جو جی، ہے سلمان اکرم راجہ بھی ان کے وکیل بھی تھے، اور وہ ارزم دوسرے کے بھی. ارزم کے بھی تھے، تو وہ تو کافی سیر حاصل بحث ہو چکی ہے. خواجہ حارث اب تو، لیکن خواجہ حارث صاحب نے تو جواب دینا ہے نا ہاں، منسٹر انہیں بھی ڈیفینس کم ہے. سے کم کافی چلو ٹائم لگے گا. اس ہفتے نہیں تو شاید نیکسٹ ویک کنکلیوڈ ہوتا ہو. میرا خیال ہے ناصر Next صاحب week, next اگلے week. ہفتے چلو، کنکلوڈ اگلے ہوتا ہوا ہفتے لگتا ہے. خواجہ حارث صاحب کو کتنا ٹائم ملے گا؟ نہیں اب تو انہوں نے ریبٹل میں تو ریبٹل ہی ویسے کرنا ہے کتنا نا. ہوتا ہے؟ ریبٹل نہیں، ریبٹل تو 15 منٹ سے لے کے 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ، ہاں. لیکن وہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا. بہت ہوا 1 ہفتہ لگ جائے ریبٹل میں، اس کے بعد conclude ہو جائے گا. نہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ اگلے 2 ہفتے میں یہ مقدمہ جو ہے وہ کنکلوڈ ہو جائے گا. نہیں ہونا چاہیے، بہت ساری چیزیں پائپ لائن میں پڑی ہیں. کیونکہ اب ویسے بھی ملٹری وہ والا 26ویں ترمیم کے اوپر نے کہا تھا آفٹر 3 ویکس. ہاں وہ بھی ظاہر ہے یہ کنکلوڈ ہوگا، تو کیونکہ اب تو بالکل یہ مقدمہ پہلے اس کو سننا ہے نا. بہت سارے petitions بھی آ چکی ہیں. ہاں وہ ججز کی سینیورٹی والا بھی، اس پہ کیا ہوا؟ ججز سینیورٹی والے معاملے پہ کوئی رجسٹرار آفس نے کوئی حرکت کی؟ وہ درخواست داخل بھی ہوئی ہے کہ نہیں یار؟ یہ صرف میڈیا کے اندر ہی چلی ہے. درخواست دے رہی ہے. ناصر بھائی کی خبر تھی ایک دن میں دیکھ کہ ناصر بھائی نے یہ پریڈکٹ کر دیا تھا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس پہ رجسٹرار آفس کا اعتراض آئے گا. وہ ایکچولی نا آپ کو پتہ ہے، جو ججز کو آپ ریسٹریننگ آرڈر سیکھ نہیں کر سکتے ججز کے خلاف. آپ ایک انسٹیٹیوشن کے خلاف کر سکتے ہیں، یہ میرا پوائنٹ آف ویو. میں تو اور یہ ایک لیکن بڑا ناصر ایشو ہے، صاحب سیریس سینیورٹی ایشو کا بنتا ہے. معاملہ جن کا ہے اور جن کا خلاف ہے ان کو رسپونڈنٹ بنائے بغیر ایکس پارٹی بھی تو نہیں ہو سکتا. آپ ریسپونڈنٹ چلے بنا دیں، ایکس پارٹی نہ کریں، لیکن کام سے آپ ان فیڈریشن کو بنا کام سکتے سے ہیں. کیسے روک سکتے ہیں؟ ہاں. ججز کو آپ کام سے نہیں روک سکتے. یہ ایک بہت سیریس معاملہ ہے. Yeah. یہ میں نے اس پوائنٹ آف ویو سے بات کی تھی. وہ تو جسٹس عصمت سعید شیخ صاحب کی بھی ججمنٹ ہے نا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر اگر ریفرنس بھی ان کے خلاف پینڈنگ ہے تو تب بھی کسی جج کو اس کے جوڈیشل فنکشن سے نہیں روکا جا سکتا. صحیح ہے. چلیں جی، بہت شکریہ. اور دیکھتے ہیں کہ کب جو انٹرا کورٹ اپیلیں ہیں سویلین کے کورٹ مارشل سے متعلق، وہ اس میں عدالت کس نتیجے پر پہنچتی ہے. اور عزیر نذیر بھنڈاری صاحب نے تو کہا ہے، میں خیال شاید کل وہ اپنے دلائل شاید وہ کنکلوڈ کر لیں. آج کا بھی انہوں نے پچھلی کہا دفعہ تھا. انہوں نے آج کا بھی کہا تھا. وہ ان سے بھی میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جج صاحبان سوال ہی اتنے کرتے ہیں کہ پھر ہم کیا کریں، تو پھر ان کے سوالوں کے جواب دینے پڑتے ہیں. تو دیکھتے ہیں جناب کب یہ بیل منڈے چڑھتی ہے. شرائع دستور سے AQS لائیو سے اجازت دیجیے گا، اور ہاں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ نگہبان.